सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Ali
آپ کرم فرمائیے رب آپ کرم فرمائیے نائب محمد کی شان کیا نرالی ہے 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 نائب محمد کی جانیے ہماری ہم جانیے ہماری ہم جانیے ہماری ہم خواجہ پہ لٹائے ہیں جانیے ہماری ہم خواجہ پہ لٹائے ہیں زندگی بنا دو اب زندگی بنا دو اب زندگی بنا دو اب زندگی بنا دو اب دل میں ارملائے ہیں رحمت اللہ تیرے در پہ غم کے مارے آئے ہیں رحمت اللہ تیرے در پہ غم کے مارے آئے ہیں کتنا پیارا گنبد ہے دیکھو میرے خواجہ کا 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 کتنا پیارا گنبد ہے